बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन हज़रात, आज इमरान खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने सियालकोट के पीटीआई के सदर उस्मान डार साहब को और उनके साथ एक और शख्स जवेद अली नामी, जिसके बारे में बताया गया कि उस्मान डार साहब ने उसको कोई चौकीदार की नौकरी दिलवाई है। इमरान खान साहब ने बताया कि पुलिस उस जवेद अली नामी को उठा कर ले गई, उस पर तशद्दुद किया गया, उसको मारा पीटा गया और उससे बयान दिलवाया गया कि तुम बयान दो कि तुमने उस्मान डार को पैसे दिए हैं, या उस्मान डार ने, जो कि सियालकोट में पीटीआई के सदर हैं, उसने जॉब दिलवाने के लिए तुमसे पैसे वसूल किए हैं। अब उस शख्स ने ये सारा किस्सा सुनाया। उस इमरान खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई, उसके नीचे मैंने एक कमेंट पढ़ा जिसमें किसी ने कहा कि इतना जुल्म तो कश्मीरियों पर इंडियन आर्मी भी नहीं करती। इस तरह का उसने कमेंट किया कि जिस तरह का ये जुल्म हो रहा है, जिस तरीके से ये बर्बरियत हो रही है पाकिस्तान में, इतना तो शायद कश्मीरियों पर इंडियन आर्मी भी जुल्म नहीं करती। पहले आप उस जवेद अली नामी की बात सुन लें, फिर मैं बात करता हूँ। मेरा नाम जवेद अली है। मैं चौकीदार की नौकरी करता हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में। तो मुझे उधर बुलाया जाता है कॉल करके कि आप आए इधर और आप सैलरी अप्लाई करें और आपको जो है ना आपकी सैलरी में मिले। मैं उधर गया हूँ और मुझे उधर सुबह 11 बजे से लेके तकरीबन 3-3:30 बजे तक बिठाया जाता है। बैठो करते हैं तकरीबन उधर 4 बजे के करीब 7-8 पुलिस वाले आते हैं। वो उधर से मुझे पहले हथकड़ी लगाते हैं, बाद में मेरे आंखों पे ऊपर शर्ट बांधते हैं और ऊपर चोला डाल लेते हैं कि जैसे मैं कोई दहशतगर्द हूँ। ठीक है। उधर से मुझे प्राइवेट गाड़ी में उठाते हैं और ले जाते हैं नामलूम जगह पे। उधर जाके मेरे ऊपर मार्क्स चढ़ा होता है, आंखें बांधी होती हैं। तकरीबन 7-8 बंदे होते हैं वो जो मुझे जाते फर्श पे लटा देते हैं और मारना शुरू कर देते हैं कि तुमने उस्मान डार ने तुमसे कितने पैसे लिए नौकरी दिलवाने के लिए। मैं कहता नहीं दिए। फिर भी मुझे दूसरी दफा कभी उल्टा लटका देते हैं कि मानो तुमने उस्मान डार को पैसे दिए, कॉन्ट्रैक्टर से लेके पैसे दिए हैं। जब नहीं मानता तब भी मुझे कभी सीधा लटका देते हैं, कभी उल्टा लटका देते हैं। और बाद में जब मेरे मसलन के कभी उधर से ईंट उठाते हैं, उसे धागे से अगर मेरे नाजुक हिस्सों में बांध देते हैं कि मानो तुम कॉन्ट्रैक्ट से पैसे लेके उस्मान डार को देते हो। कपड़े उतारते हैं, बताओ। बाद में मुझे नंगा करते हैं, कपड़े उतार के उधर फर्श पे बिठा देते हैं कि मानो तुमने उस्मान डार को पैसे दिए। जब नहीं मानता तो फिर उधर से कहते हैं कि डाला भेजो, इसकी बीवी को उठाओ, इसके बच्चे को उठाओ और इधर उसको लाकर उसको बरहना करो, उसकी वीडियो बनाओ, फेसबुक पे डालो और ब्लैकमेल करो। तब उधर से जाके जब मेरी फैमिली आई तब मैं उधर से टूटा, उनके आगे रोया कि अब आप बताएं कि मैंने क्या करना है। उसने कहा कि आप 124 के बयान दें और ये कमेंट मेरे कह रहे हैं कि आपने ये पैसे ठेकेदारों से लेके उस्मान डार को दिए। जी, इस जवेद अली नामी की बात आपने सुन ली कि सियालकोट में जो पीटीआई के सदर हैं उस्मान डार, कि उसने इसको जॉब दिलवाई चौकीदारी की, और पुलिस वाले या हमारी एजेंसीज वो पूछ रही थी कि बताओ तुमने उस्मान डार को कितने पैसे दिए। पहली बात तो ये है, क्या जॉब दिलवाना ये किसी सियासी कारकुन का, किसी सियासी वर्कर का, किसी एमएनए एमपीए की ये जॉब है? अपनी रियासत के लोगों को जॉब दिलवाना या उनके हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना ये रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। किसी आम शख्स को क्या ज़रूरत पड़ी है कि जाकर वो किसी एमएनए एमपीए, किसी पार्टी लीडर, किसी सियासी आदमी के पास जाए और जाकर उसकी मिन्नतें करे कि मुझे जॉब दिलवाओ। रियासत जो है ये उसकी ज़िम्मेदारी होती है। ठीक है, अगर उस्मान डार ने कोई पैसे लेकर या रिश्वत लेकर उसने उस शख्स को जॉब दिलवाई है, उससे रिश्वत वसूल की है, तो उस्मान डार को सज़ा मिलनी चाहिए। उसने क्यों गैर कानूनी काम किया? उस्मान डार को पकड़ो, उसको इन्वेस्टिगेट करो। अगर उसने वाकई रिश्वत लेकर जॉब उसको दिलवाई है तो फिर उसको सज़ा मिलो, उसको आप नाअहल करो, उस पर आप पर्चा दो, या जो कुछ भी करना है कानूनी तरीक़ाकार जो भी है आप उसको सज़ा दो।
لیکن ایک غریب شخص جو کہ چوکیدار ہے اس کو آپ پکڑ کر اس کو ننگا کر رہے ہیں، اس کے نازک حصوں کے ساتھ آپ اینٹیں باندھ رہے ہیں، اور پھر بڑا ظلم یہ ہے کہ اس کی گھر والی اس کی بیوی بچوں کو اٹھا کر لا کر کہتے ہو کہ ہم آپ کی بیوی کو ننگا کر کے اس کی ویڈیو بنا کر فیس بک پر ڈالیں گے۔ تو پاکستانیوں، ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہمارا معاشرہ کدھر جا رہا ہے؟ ہمارے ادارے، ہمارے حکمران اور ہماری پولیس یہ کیا پروف کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ریاست پاکستان جو ہے وہ ایک چوکیدار اس پر ظلم کر رہی ہے؟ آپ مجھے بتائیں، بھول جائیں تھوڑی دیر کے لیے کہ یہ پی ٹی آئی والے لوگ ہیں، پاکستانی ہیں، ظلم کہیں بھی ہو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، برائی کہیں بھی ہو اس کو روکنا چاہیے، آپ ہاتھ سے روکیں، زبان سے روکیں، یا کم سے کم دل میں اس کو برا جانیں۔ لیکن یہ ہمارا معاشرہ، ہماری سوسائٹی کدھر جا رہی ہے؟ سیاسی اختلافات جو ہیں اس کو ہم نے ذاتی دشمنیوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ ابھی یہ جو جوید علی نامی شخص ہے، مجھے بتائیں کہ ساری زندگی کیا وہ اپنے اداروں کی رسپیکٹ کرے گا؟ اس کی بیوی، اس کے بچے، کیا وہ اسٹیٹ آف پاکستان کے وفادار بن کر رہیں گے؟ جتنا ظلم ان کے ساتھ ہو چکا ہے، کہ جس طریقے سے اس کو اٹھایا گیا، اس کو ننگا کیا گیا، مارا پیٹا گیا، اس کو دھمکی دی گئی کہ تمہاری بیوی کو ننگا کر کے اس کی ویڈیو بنا کر ہم فیس بک پر ڈالیں گے، تو کیا اسلامی جمہوریہ پاکستان جو کہ اسلام کے نام پر بنا تھا، کیا اس کام کے لیے ہم نے یہ ملک حاصل کیا تھا؟ کیا پاکستان میں کوئی قاعدہ قانون نہیں ہے؟ آفیشلی یہ بنانا ریپبلک بن چکا ہے یہ ملک، کہ جس مرضی آدمی کو پکڑو، ننگا کرو، مارو پیٹو، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی عدالتیں جو ہیں وہ اس پر سو موٹو نہیں لیں گی۔ آج یہ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ ہو رہا ہے، کل کو یہ کسی اور جماعت کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن برائی کو تو ختم کرنا چاہیے نا۔ برائی کو ختم کرنے کے لیے تو تمام پبلک کو، تمام عوام کو متحد ہو کر آواز اٹھانی چاہیے۔ مجھے ریلی افسوس ہوا، بہت زیادہ دکھ ہوا، اور میں اس کی بھرپور انداز میں مذمت کرتا ہوں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ پاکستان میں اگر آئین ہے، کوئی عدالتیں ہیں، تو اس کے مطابق اگر کوئی آدمی جرم کرتا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے۔ یہ کیا ہوا کہ جو بھی پاور میں آئے وہ اپنا ذاتی دشمنیاں، ذاتی انتقام لینا شروع کر دے، اور پھر پولیس والوں کو یہ کس نے اتھارٹی دی ہے؟ کس قانون کے تحت وہ کسی کو بھی اٹھا کر ننگا کرتے ہیں؟ اگر اس نے پیسے دیے ہیں تو اس کی سزا یہ بنتی ہے۔ فار ایگزامپل ایک چوکیدار ہے جی، چوکیدار کی کتنی ویجز ہوگی، یا کون سی وہ جاب ہوتی ہے چوکیداری کی؟ اگر اس نے کوئی رشوت بھی دی ہے یا کسی نے لی ہے تو اس کی سزا یہ بنتی ہے کہ اس کی بیوی کو ننگا کر کے اس کی ویڈیو آپ سوشل میڈیا پر ڈالنے کی بات کریں۔ پاکستان یہ کس طرف ہم لے کر جا رہے ہیں؟ اور ابھی یہ جو میں نے کمنٹ پڑھا ہے اس کی ویڈیو کے نیچے، کہ اتنا تو انڈین آرمی بھی وہ کشمیر میں ظلم نہیں کرتی، یا تو یہ جان بوجھ کر پاکستان کو اس طریقے سے بنایا جا رہا ہے کہ کل کو پاکستان کشمیر کا نام ہی نہ لے، کہ اس سے زیادہ ظلم پاکستان میں ہونا شروع ہو جائے۔ اللہ تعالی ہمارے ملک پر رحم کرے، اور ہمارے اداروں کو اور خاص طور پر عوام کو سوچنا چاہیے کہ یہ ملک کس طرف جا رہا ہے۔ کیا یہ ملک بنانا ریپبلک ڈکلیئر ہو چکا ہے کہ اب اس میں کوئی قاعدہ قانون نہیں رہا، کوئی آئین نہیں، کوئی عدالتیں نہیں، کچھ بھی نہیں؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جس کے پاس پاور ہے بس وہ جو مرضی کرے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ذرا تھوڑی دیر کے لیے ایک سائڈ پہ رکھیں کہ یہ پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھے ہیں، عمران خان ہے یا وہ عثمان ڈار ہے، ان کا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، ٹھیک ہے پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، لیکن کل کو یہ کسی اور کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ظلم نہیں ہونا چاہیے۔ ایک آدمی اگر اس پر شک ہے کہ جی یہ کون سا طریقہ ہے کہ اس کو پکڑ کر آپ ننگا کر کے مارے، وہ کہہ رہا ہے میں نے پیسے نہیں دیے، نہیں تم نے پیسے دیے ہیں، تم عثمان ڈار کے خلاف بیان دو تاکہ اس کو ہم نہل کریں۔ او بھائی اس کو پکڑو، عثمان ڈار کو پکڑو، اس سے انویسٹیگیٹ کرو کہ تم نے پیسے لیے ہیں، اس نے شخص نے دیے ہیں یا نہیں دیے، اور تم نے وصول کیے ہیں تو اس کو سزا ملنی چاہیے اگر اس نے کوئی غلط کام کیا تو۔ یہ کون سا طریقہ ہے کہ آپ نے اس شخص کو پکڑا اور اس کو یا ویڈیو بنا رہے ہیں، اس کو ٹارچر کر رہے ہیں؟ ان حالات میں پاکستانیوں، کوئی پاکستان میں انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، کوئی ٹورزم نہیں آئے گی، اور جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی اولادیں جو ہے وہ نفرت کریں گی ہماری ریاست کے ساتھ۔ ابھی یہ جو ظلم جن لوگوں کے ساتھ تم کر رہے ہو، کیا یہ پاکستان کے ساتھ مخلص رہیں گے؟ کیا یہ پاکستان کے اداروں کی رسپیکٹ کریں گے، عزت کریں گے دل سے؟ نہیں کریں گے۔ تو اس طریقے کا ظلم جو ہے وہ ہمارے ملک میں بند ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔